अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ग़ज़वा तबूक के तफसीली जायज़े के बाद आज हम देखते हैं कि 9 हिजरी ही में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु की ज़ेरे इमारत हज अदा किया गया। यानी इसी साल ज़िक़ादा या ज़िलहज्जा 9 हिजरी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मनासिक हज कायम करने की गर्ज से अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु को अमीरुल हज बनाकर रवाना फरमाया। इसके बाद सूरत बरात यानी सूरत अत-तौबा का इब्तिदाई हिस्सा नाजिल हुआ, जिसमें मुशरिकीन से किए गए अहद व पैमान को बराबरी की बुनियाद पर ख़त्म करने का हुक्म दिया गया था। इस हुक्म के आ जाने के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली बिन अबी तालिब रज़ियल्लाहु अन्हु को रवाना फरमाया ताकि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से इसका ऐलान कर दें। ऐसा इसलिए करना पड़ा कि खून और माल के अहद व पैमान के सिलसिले में अरब का यही दस्तूर था कि आदमी या तो ख़ुद ऐलान करे या अपने ख़ानदान के किसी फ़र्द से ऐलान कराए। ख़ानदान से बाहर के किसी आदमी का किया हुआ ऐलान तस्लीम नहीं किया जाता था। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु से हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु की मुलाकात अर्ज या वादी ज़जनान में हुई। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने दरियाफ़्त किया कि अमीर हो या मामूर। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा नहीं, बल्कि मैं मामूर हूँ। फिर दोनों आगे बढ़े। हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने लोगों को हज कराया। जब 10वीं तारीख़ यानी कुर्बानी का दिन आया तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु बिन अबी तालिब ने जमरा के पास खड़े होकर लोगों में वो ऐलान किया जिसका हुक्म रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया था, यानी तमाम अहद वालों का अहद ख़त्म कर दिया और इन्हें 4 महीने की मोहलत दी। इस तरह जिनके साथ कोई अहद व पैमान न था, इन्हें भी 4 महीने की मोहलत दी। अलबत्ता जिन मुशरिकीन ने मुसलमानों से अहद निभाने में कोई कोताही न की थी और ना मुसलमानों के ख़िलाफ़ किसी की मदद की थी, उनका अहद उनकी तय करदा मुद्दत तक बरकरार रखा। और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमाइन की एक जमात भेजकर ये ऐलान आम कराया कि आइंदा से कोई मुशरिक हज नहीं कर सकता और ना कोई नंगा आदमी बैतुल्लाह का तवाफ़ कर सकता है। ये ऐलान गोया जज़ीरतुल अरब से बुत परस्ती के ख़ात्मे का ऐलान था, यानी इस साल के बाद बुत परस्ती के लिए आमद व रफ्त की कोई गुंजाइश नहीं। इसके बाद हम ग़ज़वात पर अगर एक नज़र डालें तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ज़वात, सराया और फ़ौजी मुहिम्मात पर एक नज़र डालने के बाद कोई भी शख्स जो जंग के माहौल, पस मंज़र और पेश मंज़र और आसार और नताइज का इल्म रखता हो, ये एतराफ़ किए बगैर नहीं रह सकता कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया के सबसे बड़े और बाकमाल फ़ौजी कमांडर थे। आपकी सूझबूझ सबसे ज़्यादा दुरुस्त और आपकी फ़रासत और बेदार मग़ज़ी सबसे ज़्यादा गहरी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरह नबूवत और रसालत के औसाफ़ में सैय्यदुर रुसुल और आज़मुल अंबिया थे, इसी तरह फ़ौजी क़यादत के वस्फ़ में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यगाना रोज़गार और नादिर अबक़रियत के मालिक थे। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो भी मार्का आराई की, इसके लिए ऐसे हालात और जिहाद का इंतख़ाब फरमाया जो हुस्न और तदब्बुर और हिकमत और शुजाअत के ऐन मुताबिक थे। किसी मार्के में हिकमत अमली, लश्कर की तरतीब और हसास मराकज़ पर इसकी तयनाती, मौजू तरीन मकाम जंग के इंतख़ाब और जंगी प्लानिंग वगैरह में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई भी चूक नहीं हुई और इसीलिए इस बुनियाद पर आपको कभी कोई ज़िक्र नहीं उठानी पड़ी, बल्कि इन तमाम जंगी मामलात और मसाइल के सिलसिले में आपने अपने अमली इक़दामात से साबित कर दिया कि दुनिया के बड़े बड़े कमांडरों के ताल्लुक़ से जिस तरह की क़यादत का इल्म रखती है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे बहुत कुछ मुख्तलिफ और एक निराली ही किस्म के कमांडराना सलाहियत के मालिक थे, जिसके साथ शिकस्त का कोई सवाल ही ना था। इस मौका पर यह अर्ज़ कर देना भी ज़रूरी है कि उहद और हुनैन में जो कुछ पेश आया, इसका सबब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिकमत अमली की खामी नहीं थी, बल्कि इसके पीछे हुनैन में कुछ अफराद लश्कर की बास कमज़ोरियाँ कार फरमा थीं और उहद ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नहायत अहम हिकमत अमली और लाजमी हिदायत को नहायत फ़ैसला कुन लम्हात में नज़रअंदाज कर दिया गया था। फिर इन दोनों ग़ज़वात में जब मुसलमानों को ज़िक्र उठाने की नौबत आई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस अबक़रियत का मुज़ाहरा फरमाया, वो अपनी मिसाल आप थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुश्मन के मद्दे मुकाबिल डटे रहे और अपनी नादरा रोज़गार हिकमत अमली से इसे या तो इसके मकसद में नाकाम बनाया जैसा कि उहद में हुआ, या जंग का पांसा इस तरह पलट दिया कि मुसलमानों की शिकस्त फ़तह में बदल गई जैसा कि हुनैन में हुआ। हालांकि उहद जैसी ख़तरनाक सूरत हाल और हुनैन जैसी बेलगाम भगदड़ सिपा सालारों की क़ुव्वत फ़ैसला सल्ब कर लेती है और इनके असाब पर इतना बदतरीन असर डालती है कि इन्हें अपने बचाव के अलावा और कोई फ़िक्र नहीं रह जाती।
یہ گفتگو تو ان غزوات کے خالص فوجی اور جنگی پہلو سے تھی، باقی رہے دوسرے گوشے تو وہ بھی بے حد اہم ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان غزوات کے ذریعے امن و امان قائم کیا، فتنے کی آگ بجھائی، اسلام و بت پرستی کی کشمکش میں دشمن کی شوکت توڑ کر رکھ دی اور انہیں اسلامی دعوت و تبلیغ کی راہ آزاد چھوڑنے اور مصالحت کرنے پر مجبور کیا۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان جنگوں کی بدولت یہ بھی معلوم کر لیا کہ آپ کا ساتھ دینے والوں میں کون مخلص ہیں اور کون منافق، جو نہا خانہ دل میں غدر و خیانت کے جذبات چھپائے ہوئے ہیں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے محاذ آرائی کے عملی نمونوں کے ذریعے مسلمان کمانڈروں کی ایک زبردست جماعت تیار کی، جنہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد عراق اور شام کے میدانوں میں فارس اور روم سے ٹکر لی اور جنگی پلاننگ اور تکنیک میں ان کے بڑے بڑے کمانڈروں کو مات دے کر انہیں ان کے مکانات اور سرزمین سے، اموال و باغات سے، چشموں اور کھیتوں سے، آرام دہ اور باعزت مقام سے اور مزیدار نعمتوں سے نکالا۔ اس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان غزوات کی بدولت مسلمانوں کے لیے رہائش، کھیتی، پیشے اور کام کا انتظام فرمایا، بے خانما اور محتاج پناہ گزینوں کے مسائل حل فرمائے، ہتھیار، گھوڑے، ساز و سامان اور اخراجات جنگ مہیا کیے، اور یہ سب کچھ اللہ کے بندوں پر ذرہ برابر ظلم و زیادتی اور جور و جفا کیے بغیر حاصل کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان اسباب و وجوہ اور اغراض و مقاصد کو بھی تبدیل کر ڈالا جن کے لیے دور جاہلیت میں جنگ کے شعلے بھڑکائے جاتے تھے، یعنی دور جاہلیت میں جنگ نام تھی لوٹ مار اور قتل و غارت گری کا، ظلم و زیادتی اور انتقام و تشدد کا، کمزوروں کو کچلنے، آبادیاں ویران کرنے اور عمارتیں ڈھانے کا، عورتوں کی بے حرمتی کرنے اور بوڑھوں، بچوں اور بچیوں کے ساتھ سنگ دلی سے پیش آنے کا، کھیتی باڑی اور جانوروں کو ہلاک کرنے اور زمین میں تباہی و فساد مچانے کا۔ مگر اسلام نے اس جنگ کی روح تبدیل کر کے اسے ایک مقدس جہاد میں بدل دیا، جسے نہایت موزوں اور معقول اسباب کے تحت شروع کیا جاتا ہے، اور اس کے ذریعے ایسے شریفانہ مقاصد اور بلند پایہ اغراض حاصل کیے جاتے ہیں جنہیں ہر زمانے اور ہر ملک میں انسانی معاشرے کے لیے باعث اعزاز تسلیم کیا گیا ہے، کیونکہ اب جنگ کا مفہوم یہ ہو گیا تھا کہ انسان کو قہر و ظلم کے نظام سے نکال کر عدل و انصاف کے نظام میں لانے کے لیے مسلسل جد و جہد کی جائے، یعنی ایک ایسے نظام کو جس میں طاقتور کمزور کو کھا رہا ہو، الٹ کر ایک ایسا نظام قائم کیا جائے جس میں طاقتور کمزور ہو جائے جب تک کہ اس سے کمزور کا حق نہ لے لیا جائے۔ اسی طرح اب جنگ کا معنی یہ ہو گیا تھا کہ ان کمزور مردوں، عورتوں اور بچوں کو نجات دلائی جائے جو دعائیں کرتے رہتے ہیں کہ اے ہمارے پروردگار، ہمیں اس بستی سے نکال جس کے باشندے ظالم ہیں، اور ہمارے لیے اپنے پاس سے ولی بنا اور اپنے پاس سے مددگار بنا۔ نیز اس جنگ کا معنی یہ ہو گیا کہ اللہ کی زمین کو غدر و خیانت، ظلم و ستم اور بدی و گناہ سے پاک کر کے اس کی جگہ امن و امان، رافت و رحمت، حقوق رسانی اور مروت اور انسانیت کا نظم بحال کیا جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنگ کے لیے شریفانہ ضوابط بھی مقرر فرمائے اور اپنے فوجیوں اور کمانڈروں پر ان کی پابندی لازمی قرار دیتے ہوئے کسی حال میں ان سے باہر جانے کی اجازت نہ دی۔ حضرت سلیمان بن بریدہ رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کسی شخص کو کسی لشکر یا سریہ کا امیر بناتے تو اسے خاص اس کے اپنے نفس کے بارے میں اللہ عز و جل کے تقویٰ کی اور اس کے مسلمان ساتھیوں کے بارے میں خیر کی وصیت فرماتے، پھر فرماتے اللہ کے نام سے اللہ کی راہ میں غزوہ کرو، جس نے اللہ کے ساتھ کفر کیا ان سے لڑائی کرو، غزوہ کرو، خیانت نہ کرو، بدعہدی نہ کرو، ناک کان وغیرہ نہ کاٹو، کسی بچے کو نہ مارو وغیرہ۔ اس طرح آپ آسانی برتنے کا حکم دیتے اور فرماتے آسانی کرو، سختی نہ کرو، لوگوں کو سکون دلاؤ، متنفر نہ کرو۔ اور جب رات میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی قوم کے پاس پہنچتے تو صبح ہونے سے پہلے چھاپا نہ مارتے۔ نیز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کسی کو آگ میں جلانے سے نہایت ہی سختی کے ساتھ منع کیا۔ اسی طرح باندھ کر قتل کرنے اور عورتوں کو مارنے اور انہیں قتل کرنے سے بھی منع کیا اور لوٹ مار سے روکا، حتیٰ کہ آپ نے فرمایا کہ لوٹ کا مال مردار کی طرح ہی حرام ہے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کھیتی باڑی تباہ کرنے، جانور ہلاک کرنے، درخت کاٹنے سے منع فرمایا، سوائے اس صورت کے کہ اس کی سخت ضرورت آن پڑے اور درخت کاٹے بغیر کوئی چارہ کار نہ ہو۔ فتح مکہ کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ کسی زخمی پر حملہ نہ کرو، کسی بھاگنے والے کا پیچھا نہ کرو اور کسی قیدی کو قتل نہ کرو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ سنت بھی جاری فرمائی کہ سفیر کو قتل نہ کیا جائے۔ نیز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے معاہدین یعنی غیر مسلم شہریوں کے جو معاہدین تھے ان کے قتل سے بھی نہایت سختی سے روکا، یہاں تک کہ فرمایا کہ جو شخص کسی معاہد کو قتل کرے گا وہ جنت کی خوشبو تک نہ پائے گا، حالانکہ اس کی خوشبو 40 سال کے فاصلے سے پائی جاتی ہے۔
یہ اور اس طرح کے دوسرے بلند پایہ قواعد و ضوابط تھے جن کی بدولت جنگ کا عمل جاہلیت کی گندگی سے پاک و صاف ہو کر مقدس جہاد میں تبدیل ہو گیا۔ تو یہ تھی تمام غزوات پر ایک نظر۔ اس کے ساتھ آج کا ٹاپک ختم کرتے ہیں، لیکن اگلا ٹاپک بہت اہم، اللہ کے دین میں فوج در فوج لوگ کیسے داخل ہوئے، کیا صورتحال تھی اس وقت، تو وہ بھی ہم دیکھیں گے انشاءاللہ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔